هي الله أكبر الله أكبر اللهم من أحييت منا فأحي الإسلام ومن توفيت فتوفى الإيمان الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله خوشحال ڈگری کالج میں نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ مولانا سمیع الحق کا سفر آخرت، اب انہیں آرام گاہ کی طرف لے جایا جائے گا، آخری آرام گاہ کہ جہاں پر انہیں ان کے والد کے پہلو میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ جامعہ حقانیہ، دارالعلوم حقانیہ جس کے وہ مہتمم ہیں، سربراہ ہیں، ایک بڑا تعلیمی ادارہ، اور وہاں پر جو طالب علم ابھی زیر تعلیم ہیں ان کی ایک بڑی تعداد موجود ہے، اور وہ طالب علم جو وہاں سے فارغ التحصیل ہیں ملک بھر میں موجود ہیں، انہوں نے بھی اکوڑا خٹک کا اس وقت رخ کیا ہے۔ یہاں پر جس طرح سے سمین جان بتا رہے تھے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں، اور یہی کچھ کیمرے کی آنکھ بھی ہمیں دکھا رہی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اہم سیاسی سماجی شخصیات بھی یہاں پر موجود ہیں، گورنر خیبر پختونخوا، اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یہاں پر موجود ہیں، قطر اور سعودی عرب سے بھی نمائندے ان کی نماز جنازہ میں شرکت کر رہے ہیں، اور ملک بھر سے جید اور نامور علماء کرام بھی اس نماز جنازہ میں شریک ہیں۔ اس وقت نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے، سمین جان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ سمین جان، نماز جنازہ ادا ہو گئی، اب انہیں آخری آرام گاہ کی طرف لے جایا جائے گا۔ ان کا قبرستان ہے اور وہیں پہ ان کو ان کی تدفین کی جائے گی۔ تاہم ابھی وہ ایمبولینس کا ابھی اسی جنازگاہ جو کالج ہے ہوشال خان خٹک کالج پہ ابھی تک ان کی استخاسی کو نہیں نکالے، مگر تھوڑی دیر میں، کیونکہ سر کافی زیادہ ہے، لوگوں کی تعداد کافی یہاں کی تعداد گر دیں تو یہاں پہ آسیا تاہم ابھی تھوڑی دیر میں جو ہے نا ان کا ایمبولینس جو ہے نا جس جیسے ہاتھی ان کو وہاں سے تدفین کے لیے جو حقانیہ جو ہے نا وہاں پہ لے کے جائیں گے اور وہاں پہ ان کو ان کی تدفین کی جائے گی۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے سمین جان، آپ کو ہم صحیح طریقے سے سن نہیں پا رہے، آپ سے ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، ہجوم ہے وہاں پر اور جس کی وجہ سے آواز بھی صحیح طریقے سے آ نہیں پا رہی۔ ایمبولنس کو فوری طور پر دارالعلوم حقانیہ کی طرف لے جایا جا رہا ہے، لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے اور ایمبولنس موو کرنا خاصا مشکل ہے، لیکن بہرحال جو طالب علم ہیں، جو معاونین ہیں، وہ یہاں پر موجود ہیں اور وہ راستہ فراہم کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایمبولنس تیزی سے اس وقت اس ہجوم کو چیرتی ہوئی دارالعلوم حقانیہ کی طرف بڑھ رہی ہے، اور یہاں پر نامور علماء کرام موجود ہیں، اہم سیاسی شخصیات یہاں پر موجود ہیں، جاوید ہاشمی کو ہم نے دیکھا، اس کے علاوہ دیگر جو اہم سیاسی شخصیات ہیں وہ بھی یہاں پر ہیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان بھی یہاں پر ہیں، اور گورنر خیبر پختونخوا نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی ہے، مفتی پوپل زئی بھی یہاں پر موجود ہیں، اس کے علاوہ مولانا احمد لدھیانوی، حافظ سعید نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی ہے۔ نماز جنازہ کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ مولانا سمیع الحق کے بیٹے حامد الحق نے ان کا نماز جنازہ پڑھایا، اور نوشہرہ خوشحال ڈگری کالج میں نماز جنازہ ادا کی گئی۔ اس جنازے میں شرکت کے لیے مختلف جماعتوں کے رہنما یہاں پر آئے، کارکن یہاں پر آئے، اور مولانا سمیع الحق کے شاگرد یہاں پر بڑی تعداد میں پہنچے۔ شیخ الحدیث کو مدرسہ حقانیہ اکوڑا خٹک میں ان کے والد کے پہلو میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔